الشعب ودادا ليكن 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 حبك تيودور حسن للشعب ودادا آپ کی کیا خواہشات ہیں بتائیے ہمیں قدس میں یہودیوں کے لیے زمین چاہتا ہوں میں آپ جانتے ہیں مالی طور پہ یہودی بہت مستحکم ہیں عثمانیہ سلطنت پہ جتنا بھی قرضہ ہے وہ ہم ادا کر دیں گے ایک ہی گزارش ہے قدس میں مٹھ بھر زمین بیچتے ہیں ہمیں قدس کی زمین کا ایک ٹکڑا بھی نہیں دیا جائے گا یہ سرزمین ہماری نہیں ہماری قوم کی ہے ہمارے لوگوں نے قربانیاں دے کر اپنے خون سے اس زمین کو سینچا ہے قدس کی سرزمین امانت ہے ہمارے پاس اور اس امانت کی حفاظت کی خاطر ہر مسلمان اپنی جان بھی دینے سے گریز نہیں کرے گا قدس کی سرزمین پر صہیونی ریاست کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے ہم پاشا دریائے نیل اور فرات کے درمیان صہیونی ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں ہم بھی یہ اعلان کرتے ہیں جب تک ہم زندہ ہیں یہ ریاست کبھی قائم نہیں ہوگی کامیاب نہیں ہونے دیں گے ہم چلے جاؤ پھر یہ کہ ان پر سیاسی دباؤ بہت ڈالا گیا انہوں نے جب تک خلافت عثمانیہ برقرار رہی یہودیوں کو فلسطین میں آباد ہونے کی اجازت نہیں دی کہ جو معاہدہ کیا تھا حضرت عمر نے رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ ثانی نے خلیفہ راشد نے ہم اس کے پابند ہیں اور ہم یہاں یہودیوں کو آباد ہونے کی اجازت نہیں دی